قال إنا لله وإنا إليه راجعون. بر محمد وال بیت محمد صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہم بار بار یہاں آتے رہتے ہیں آپ کو دکھ میں شامل ہونے کے لیے. جیسے کہ آپ کو پتا ہے, جیسے آپ سب نے بہت سا دکھ سکھی ہے, جیسے آپ سب نے بہت سا ظلم دیکھا ہے, جیسے آپ سب نے اتنے مشکلاتیں دیکھے ہیں, ویسے ہی میرے خاندان نے بھی مشکلاتیں دیکھی ہے, ناانصافی دیکھا ہے. اور اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا دکھ ایک ہے, ہمارا درد ایک ہے. میرے خاندان نے بھی دیکھا جس طریقے سے میرا نانا کو شہید کیا گیا, پھر میرے دونوں ماموں کو شہید کیا گیا, پھر شہید محتمہ بینظیر بھٹو کو بھی شہید کیا گیا, اور میرے پارٹی کے ہزاروں کارکن
شہید ہوئے ہیں اور ویسے ہی میرے ہزارہ بھائیوں کا ایک خاندان بھی نہیں ہوگا جہاں کسی کا بھائی یا کسی کا والد یا کسی کا والدہ یا کسی کی بیٹی شہید ہوئے ہیں اس انتہا پسندی کی وجہ سے، دہشت گردی کی وجہ سے، نفرت کی وجہ سے. اور میں صرف دکھ کا اظہار کر سکتا ہوں کہ اتنا وقت گزرنے کے بعد، اتنا وقت گزرنے کے باوجود، اتنے لاشیں گرنے کے باوجود، اتنا خون بہانے کے باوجود، آج تک ہمارا ملک، ہمارا ریاست، ہماری حکومت ایک فیصلہ نہیں لے چکے ہیں، فیصلہ نہیں کر سکے ہیں کہ کیا وہ شہیدوں کے ساتھ ہے یا قاتل کے ساتھ ہے. ریاست یہ فیصلہ نہیں کر سکتا ہے، حکومت یہ فیصلہ نہیں کر سکتا ہے، اور یہ بہت افسوسناک بات ہے. اس لیے یہ ملک، یہ ریاست، یہ حکومت کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا. دونوں کے ساتھ آپ نہیں بیٹھ سکتے ہو. آپ کو فیصلہ کرے گا کہ کیا آپ اب ان شہیدوں کے ساتھ ہیں یا کیا آپ قاتلوں کے ساتھ ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ ایک دن آپ کا وزیر داخلہ یہاں آ کر کہتا ہے کہ میں حکومت پاکستان ان وکٹمز کے ساتھ کھڑے ہیں، شہیدوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ساتھ ساتھ ایک ویڈیو موجود ہو جہاں وہ کہتا ہے کہ ان قاتلوں کے لیے کہ کوئی ان پہ ہاتھ نہیں لگا سکیں گے جب تک ان کا حکومت ہے. ہم کب تک یہ ڈوگلا پالیسی چلتا رہے گا؟ ہم کب تک یہ دہشت گردی برداشت کرتے رہیں گے؟ ہم کب تک اپنے شہیدوں کو دفن کرتے رہیں گے اور اس ظلم کا مقابلہ کرنا کا فیصلہ ہم سب کو کرنا پڑے گا؟ کوئی یہ اس سوچ کے خلاف، اس انتہا پسندی کے خلاف کوئی اکیلا تو نہیں لڑ سکتا ہے، لیکن ہم نے اپنے ملک کے لیے، اپنے مستقبل کے لیے، اپنے بچوں کے لیے یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اس سرزمین کو اس سوچ سے، اس نفرت سے پاک کرنا پڑے گا. اور پورا ملک نے اے پی ایس کا واقعہ کے بعد، ساری سیاسی جماعتوں نے، سارے ملک کی قیادت نے، ہر ادارہ نے اپنا رائے دے کر ایک متفقہ نیشنل ایکشن پلان بنایا جس کے مطابق یہ پورا ملک نہ صرف ان قلدن تنظیموں مگر اس ذہنیت کے خلاف لڑنا چاہیے تھا. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج تک ہم اس پر عمل نہیں کرتے. جب میں نیشنل اسمبلی میں ان قلدن تنظیموں اور ان گروپس کے خلاف بات کرتا ہوں تو مجھے ملک دشمن قرار دیتے ہیں. کیا ہم ملک دشمن ہیں جو انصاف مانگتے ہیں، ہمارے شہیدوں کے لیے انصاف مانگتے ہیں، ہمارے مظلوم، ہمارے کمزور، ہمارے اقلیتوں کے لیے تحفظ مانگتے ہیں؟ تو ہم ملک دشمن ہیں یا وہ ملک دشمن ہیں جو قلدن تنظیمیں ہمارے بے گناہ بچوں کو، عورتیں کو قتل کر رہے ہیں؟ کیا ہم ملک دشمن ہیں یا وہ لوگ ملک دشمن ہیں جو دہشت گردوں کو سیاسی فائدوں کے لیے مین سٹریم کر رہے ہیں؟ میں پاکستان کی ساری قوتوں کو ایک ایڈوائس دینا چاہتا ہوں کہ مین سٹریمنگ کرنا ہے تو دہشت گردی کے وکٹمز کو مین سٹریمنگ کرے، ان قلدن تنظیموں اور دہشت گردوں کا نہیں. ہمارے یہاں ہزاروں برادری کا مین سٹریمنگ کرے، ان کا معیشت، ان کا زندگی، ان کا خیال رکھے. جب تک ہم یہ کنسنسس نہیں بنائیں گے، جب تک یہ دوگلا پالیسی چلتا رہے گا، جب تک پاکستانی ریاست اور پاکستانی حکومت دونوں شہیدوں کے ساتھ اور مقتولوں کے ساتھ بیٹھتا رہے گا، تب تک ہمیں انصاف نہیں ملے گا. میں آج یہاں آیا ہوں اپنا ٹو شیئر یور گریف، ٹو شیئر یور سورو، اینڈ ٹو کنڈول with everybody, پر اوسو آپ کو یہ وعدہ دینے کے لیے کہ میں بھی شہید کا بیٹا ہوں اور میں چین سے نہیں بیٹھوں گا،
میرا پورا سیاسی زندگی میرا پورا سیاسی جدوجہد اس کام کے لیے ہوگا کہ میں آپ کا ملک میرا ملک ہم سب کا ملک کو اس ذہنیت سے ان انتہا پسندوں سے ان ظالموں سے پاک کروں تاکہ آپ کو بچوں کو تحفظ ملے آپ کے بھائی بہنوں کو والدین کو تحفظ ملے اور ہم امن کے ساتھ بھائی چارہ کے ساتھ اس ملک میں اپنا زندگی گزار سکے میں ایک بار پھر آپ سب کو اپنا کنڈولنسز دینا چاہوں گا اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمت دے بار بار یہ ظلم یہ ہمارے لیے کوئٹہ کے لیے پاکستان کے لیے کربلا برپا کیا گیا ہے اور ہم نے سب مل کے پاکستان کے عوام کے لیے ہمارے مظلوم عوام کو تحفظ پہنچانا پڑے گا اور جس سے بھی ٹکرانا پڑے گا جس ظالم سے ٹکرانا پڑے گا جس دہشت گرد سے ٹکرانا پڑے گا جس انتہا پسند سے ٹکرانا پڑے گا سب سے آگے پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی سب سے آگے آپ کا بھائی ہوگا ہم مل کے ان کے مقابلہ کرنا پڑے گا ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ